E Entertainment Plus. السلام علیکم، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج کی میری ویڈیو کا ٹاپک ہے ڈیٹا ہیلتھ۔ آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا کہ جنوری میں اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے کوالٹی آف ایجوکیشن کو انشور کرنے کے لیے 14 نیو انڈیکیٹرز انٹروڈیوس کروائے تھے تاکہ مونیٹرنگ اور ایویلیویشن افیکٹولی ہو سکے۔ ان 14 انڈیکیٹر میں سے ڈیٹا ہیلتھ جو ہے وہ ایک انڈیکیٹر تھا جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے اور کافی لوگوں کو اس کے بارے میں انفارمیشن نہیں ہے۔ لہٰذا جن لوگوں کو اس کے بارے میں انفارمیشن نہیں ہے وہ میری جو یہ ویڈیو ہے وہ غور سے دیکھیں تاکہ ان کو اگر کوئی اس بارے میں امبیگوٹی ہے تو وہ دور ہو سکے۔ اچھا، ڈیٹا ہیلتھ میں کیا ہے؟ وہ ساری انفارمیشن جو کہ آپ نے سس میں انٹر کی ہوئی ہے، جیسے اس میں اسٹوڈنٹس ریکارڈ ہے، اسٹاف کی ڈیٹیلز ہیں، کلاسز اور سیکشنز ہیں، یا اسکول کی بلڈنگ کے بارے میں انفارمیشن ہے کہ آپ کے اسکول میں کتنی فیسیلٹیز ہیں، کتنے کلاس رومز ہیں، کتنے ٹوائلٹس ہیں، اور وہ ساری چیزیں جو آپ نے سس ایپ میں اپنے اسکول کے لاگ ان میں انٹر کی ہوئی ہیں، وہ ساری چیزیں ایم ای اے وزٹ کے دوران جو آپ لوگ ایم ای ایز کو بتاتے ہیں ڈیٹا، اس سے میچ کرتی ہوں اور اس میں ویریشنز نہ ہوں۔ اگر تو جو ڈیٹا آپ نے سس میں انٹر کیا ہوا ہے وہ اور ایم ای ایس کو آپ لوگ جو ڈیٹا لکھواتے ہیں وہ اس میں ویریشنز ہوں گی تو یقیناً آپ کا ڈیٹا ایکوریٹ نہیں ہوگا اور آپ کا جو مانیٹرنگ وزٹ ہے وہ افیکٹو نہیں ہو پائے گا اور اس کے لیے آپ لوگ لائبل بھی ہو سکتے ہیں۔ اسکولز میں جیسے آپ دیکھیں، اسکولز کا اگر آپ بلاک اوپن کریں تو اس میں یہ پانچ چھ چیزیں ہیں جس میں بیسک انفارمیشن ہے، فیسیلٹیز کی ہے، اکاؤنٹس کی ہے، پوسٹ کی ہے، رجسٹر ٹیبلٹس کتنے ہیں۔ اچھا، اگر فرض کریں آپ نے اسکول کی فیسیلٹیز میں جو انفارمیشن ایڈ کی ہوئی ہے، جیسے کلاس رومز کی انفارمیشن لے لیتے ہیں، یہاں جیسے آپ لوگوں نے یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ فنکشنل کلاس رومز آپ کے لوگوں کے اسکول میں دو ہیں، جبکہ ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں نے ریسنٹلی ایک نیا کلاس روم کنسٹرکٹ کروایا ہو یا کسی شیڈ کو روم میں چینج کروایا ہو، تو اور وہ انفارمیشن آپ نے یہ اسکولس کی کلاس یہ جو ٹیب کی انفارمیشن ہے اس میں انٹر نہیں کی۔ لیکن جب آپ کا ریسنٹ ایم ای اے وزٹ ہوگا اور اس میں ایم ای اے آپ سے پوچھے گا کہ آپ کے پاس کتنے کلاس رومس ہیں اور آپ اس کو ٹوٹل ریسنٹ لکھوائیں گے تو وہ پھر چیزیں ویریٹ کر جائیں گی۔ جیسے پہلے آپ نے سس میں تو ڈیٹا اپ ڈیٹ نہیں کیا لیکن ایم ای کو آپ نے ڈیٹا اپ ڈیٹ لکھوا دیا تو وہ آپ کا ڈیٹا جو ہے وہ ایکوریٹ نہیں ہوگا۔ ٹوائلٹس کا بھی اسی طرح سے ہے کہ کافی اسکولس نے ٹوائلٹ کی ریشو پورے کرنے کے لیے کافی بعد میں ٹوائلٹس کنسٹرکٹ کروائے اور جبکہ سس میں انفارمیشن وہ پہلے ایڈ کر چکے تھے اور ان لوگوں نے وہ انفارمیشن اپ ڈیٹ وہاں پہ نہیں کی تو ان کا ڈیٹا ایکوریٹ نہیں آئے گا۔ اسی طرح سے این ایس بی ریکارڈ کے بارے میں ہے کہ جیسے یہاں پہ اسکول جو میرے پاس لاگ ان ہوا ہوا ہے اسکول کے، اگر میں اکاؤنٹس میں دیکھوں تو یہاں اگر میں این ایس بی کی انفارمیشن میں جاؤں تو یہاں پہ این ایس بی کا جو ٹوٹل بیلنس ان کے پاس ہے وہ 89,000 ہے، جبکہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے وہ بعد میں کوئی اخراجات کیے ہوں اس میں سے اور جب ریسنٹ ایم ای اے وزٹ ہو اور اس دن ان کے پاس جو کلوزنگ بیلنس ہو وہ کوئی اور ہو، جبکہ سس میں آپ نے اس کی انٹریز نہ کی ہوں تو آپ کا بیلنس جو ہے وہ میچ نہیں کرے گا ایم ای اے کے رپورٹ کے ساتھ اور سس میں ڈیٹا کے ساتھ، تو وہ آپ کے ڈیٹا ایکوریٹ نہیں جائے گا اور آپ کے لیے پرابلم ہو سکتی ہے کہ وہ جو اگر بیلنس تھا وہ گیا کہاں یا آپ لوگوں نے اس میں کوئی امبیزلمنٹ کی ہے۔ تو اس چیز کو دھیان سے دیکھیں۔ جب میں نے اپنے اسکولس کو اس کے بارے میں کہا کہ آپ اپنی این ایس بی کی انفارمیشن سس پہ کریکٹ انٹر کریں، اور بہت سارے اسکولس نے مجھے یہ کہا کہ ہمارا اسکول جو وزٹ ہوا ہے ایم ای اے نے ہم سے بیلنس پوچھا ہی نہیں کہ آپ کے سس میں کیا ہے، تو بھائی وہ آپ لوگوں سے نہیں پوچھے گا، وہ جو آپ لوگ اس کو کلوزنگ بیلنس بتائیں گے وہ لکھ کے چلا جائے گا، یہ سسٹم آٹومیٹیکلی کیلکولیٹ کرے گا پی ایم آئی یو اور سس، ادھر سے وہ ڈیٹا آن لائن اٹھایا جائے گا اور اس کو کاؤنٹر چیک کیا جائے گا، جس جس ڈیٹا میں ویریشن آئیں گی وہ ڈیٹا آپ کا ایکوریٹ نہیں ہوگا اور آپ کے لیے پرابلم ہو سکتی ہے۔ فرض کریں آپ لوگوں نے پوسٹ جو ہیں وہ سینکشن ایم ای اے کو کچھ اور لکھوا دیں جبکہ سس میں آپ نے کچھ اور انٹر کی ہوئی ہیں تو بھی پرابلم آ جائے گی۔
तो ये सारी चीज़ें जो हैं, इस बात का ख्याल रखें कि जो डाटा आप MEA को लिखवाएं वो आप लोगों का सिस में भी एंटर हो। एक मेन चीज़ जो है वो फर्नीचर की है, जैसे फर्नीचर आपने रिसेंटली परचेज़ किया, जबकि स्कूल की इंफॉर्मेशन में आपने, या जब सेंसिस हुआ था आपका उसमें आपने जो फर्नीचर की इंफॉर्मेशन थी उसमें आपने लिख दिया कि आपके पास जो है फर्नीचर कम है बच्चों का। जैसे आपने लिख दिया कि आपके पास, आपकी टोटल स्ट्रेंथ है 170 और आपने लिख दिया कि स्टूडेंट विद फर्नीचर है 164, तो 6 बच्चों का वेरिएशन आ गया, जबकि बाद में आपने उनका फर्नीचर भी बनवा लिया है, लेकिन आपने अपनी ऐप में डाटा अपडेट नहीं किया और MEA को अपडेटेड डाटा लिखवा दिया, तो भी वेरिएशन फर्नीचर की आ जाएंगी और मसला होगा। इसी तरह से स्कूल की ईच एंड एवरीथिंग जो कि आप सिस में एंटर करते हैं और जो MEA विजिट में MEA को लिखवाते हैं वो सेम होनी चाहिए, चाहे वो NSB बैलेंस हो, चाहे वो FTF बैलेंस हो, चाहे वो एक्सपेंडिचर्स हो NSB के, FTF के, चाहे वो स्कूल्स की बेसिक इंफॉर्मेशन हो, चाहे वो फैसिलिटीज़ की इंफॉर्मेशन हो, अकाउंट्स की इंफॉर्मेशन हो, इवन स्टाफ का डाटा। अगर आप स्टाफ का डाटा सिस में एंटर नहीं करते, जबकि फिजिकली आपके स्कूल में स्टाफ कम या ज़्यादा हो चुका है आफ्टर ट्रांसफ़र इन ट्रांसफ़र आउट, और MEA को आप रीसेंट डाटा लिखवाते हैं जबकि टैब में अपडेट नहीं हुआ, तो आपकी टीचर प्रेजेंस के इंडिकेटर भी डाउन चला जाएगा, जो कि प्रॉब्लम हो सकती है। आप लोगों के साथ जो 14 इंडिकेटर रिवाइज्ड हो चुके हैं वो इंफॉर्मेशन भी शेयर हो चुकी होगी ऑफिशियली आप लोगों के रेलिवेंट अथॉरिटीज से, और उसमें बताया गया है कि उस डाटा में मिनिमम और मैक्सिमम 3% वेरिएशन जो है वो वो इन्फॉर्मेशन काबिले कबूल है। इससे ज़्यादा वेरिएशन अगर होंगी डाटा में तो आपका डाटा जो है वो एक्यूरेट नहीं होगा। 97% डाटा एक्यूरेट होना लाजमी है, इससे कम हुआ तो आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। तो ये बात आप ध्यान से रखें, उन ध्यान 14 रखें इस बात इंडिकेटर्स की का कि डिटेल आप लोगों के डिस्क्रिप्शन में डाटा में मौजूद हैं, वेरिएशन ना आए। वहाँ से चेक कर सकते हैं आप लोग।